السلام عليكم بيو، كيف هو؟ امید کرتا ہوں ٹھیک ٹھاک اور خیر خیریت سے ہوں گے. جب صبح اٹھا اور ٹائم دیکھا تو تقریباً 11:30 بج رہے تھے، اور تو پھر میں نے فٹافٹ سے کپڑے بدل لی اور پہنچ گیا اپنے کھیت، جانوروں کے لیے چارہ وغیرہ لینے کے لیے. چارہ پورا ہو گیا اور اب جا رہا ہوں گھر. جب میں گھر پہنچ اور گاڑی کی طرف دیکھا تو وہ بہت گندی تھی، تو میں نے سوچا کیوں نہ اسے صاف کر لے. تو میری چابی اٹھا دی اور چل پڑا اپنی گاڑی کی طرف. گاڑی کی صفائی شروع ہوئی. گاڑی صاف ہونے کے بعد کچھ اس طرح دکھنے لگی، کیونکہ آج جمعے کا دن تھا. تو میں نے فٹافٹ سے نہایا اور روانہ ہو گیا جو جماعت کی طرف. جمعے کی نماز ادا کی اور روانہ ہو گیا اپنے گھر کی طرف. تھوڑی دیر بعد ہمارا ایک دوست آیا اور اس نے کہا چلو آج چکن کڑھائی بنا لیتے ہیں. تو لیٹ سی، پلیٹیں آ گئی اور ساتھ میں پیاز وغیرہ بھی آ گئے. وہ بکر نے پیاز کاٹنا شروع کر دی، ساتھ میں مرچی بھی آ گئی اور ہمر نے بھی ٹماٹر کاٹنا شروع کر دی، اور اس کے بعد آگ جلا دیا. پھر اس کے بعد قاری صاحب بھی پہنچ گئے. چکن کو کڑھائی میں رکھ کر چولہے پر چڑھا دیا اور ساتھ میں مرچی ٹماٹر وغیرہ بھی ڈال دی. یہ دکھ کا ختم نہیں ہوتا بے. چکن کڑھائی تیار ہو گئی اور ہم بیٹھ گئے افطاری کے لیے. اگر ویڈیو پسند آ گئے تو لائک کرو، چینل کو سبسکرائب کرو. اگلی ویڈیو تک انتظار کرو. والسلام.